وإن قال كل ذراع بدرهم أخذ الأقل بحصته أو ترك وكل الأكثر كل ذراع بدرهم أو فسخ بھئی مزروعات کے اندر میں نے بتلایا تھا چار صورتیں بنیں گی. پہلی صورت یہ تھی کہ نہ تو کل مقدار ذکر کرے اور نہ ہر فرد کی نہ ہر گز کی قیمت ذکر کرے, وہ صورت گزر گئی. دوسری صورت کیا تھی کہ صرف ہر گز کی قیمت ذکر کرتا ہے, تو اس صورت میں یہ مسئلہ بھی متن میں گزر چکا. تیسری صورت تھی کہ کل مقدار تو ذکر کرتا ہے, ہر گز کی مقدار ہر گز کی قیمت ذکر نہیں کرتا. یہ بڑی بالتفصیل یہ بحث گزر گئی, اور علامہ صدر الشریعہ کی تقریر بھی اس میں گزر گئی بھائی. اور یہ اب چوتھی صورت ذکر کرنے لگے ہیں جس میں کل مقدار بھی ذکر کرتا ہے اور ہر گز کی قیمت بھی ذکر کرتا ہے. تو اس صورت میں ایک مسئلہ کیا تھا کہ اگر گز کم نکلے تو اسی کے بقدر قیمت بھی کم ہو جائے گی, اور اگر گز زیادہ نکلے تو اسی کے بقدر قیمت بھی زیادہ ہو جائے گی. اس لیے کہ اگرچہ گز وصف ہے اور اس کے وصف کے کمی یا زیادتی سے سمن پر کوئی اثر نہیں پڑتا, لیکن اس میں میں نے بتلایا اصل ہونے کی صلاحیت بھی ہے, اور جب اس نے ہر گز کی الگ قیمت ذکر کر دی تو اب اس کا حکم اصل کی طرح ہو گیا. گز بڑھیں گے تو قیمت بھی بڑھے گی, گز کم ہوں گے تو قیمت بھی. البتہ دونوں صورتوں میں اس کو اختیار دیا جائے گا. کم کی صورت میں اختیار اس لیے کہ 9 گز یا 8 گز نکلے ہیں, اس کی ہو سکتا ہے ضرورت پوری نہ ہو, اور زیادہ کی صورت میں اس لیے کہ اگرچہ اب اسے زیادہ گز تو مل رہا ہے کپڑے کے, لیکن پیسے بھی تو اسے زیادہ دینے پڑ رہے ہیں. تو دونوں صورتوں میں اختیار ہوگا. یہ چوتھی صورت اب متن میں ذکر ہو رہی ہے کہ کل مقدار بھی ذکر کی, اور اس کے ساتھ ساتھ وَإِن قَالَ اگر اس نے یہ کہا کُلُّ ذِرَاعٍ بِدِرْهَمٍ ہر ذرا ایک درہم کے بدلے میں ہے, اَخَذَ الْأَقَلَّ بِحِصَّتِهِ تو اقل کو اس کے حصے کے بقدر سمن کے بدلے لے لے گا, او تَرَكَ یا کیا کر دے گا, دیکھا خیار مل گیا اسے, وَقُلَّ الْأَكْثَرِ اور اگر زیادہ نکلے تو پھر کل الاکثری اخذ کل الاکثری, یہ عقل پر عاطف ہے, سارا کا سارا کل لے لے گا. کل ذراع بدرہم اس حال میں کہ ہر ذراع کتنے کے بدلے ہوگا, ایک درہم کے بدلے, یعنی 11 نکلے یا 12 نکلے یا 13 نکلے تو اتنے ہی درہموں کے بدلے لے لے گا. او فسخا یا بے کو کیا کر دے گا, دیکھا اختیار مل گیا, کیونکہ زیادہ کی صورت میں سمن بھی تو اسے زیادہ دینے پڑ رہے ہیں تو اب اسے اختیار دیا. تو کہتے ہیں یہ کیوں, یہ کل ذراع بدرہم کہنے سے آپ نے دونوں صورتوں میں خیار کیوں دیا, اور اب گزوں کے بڑھنے یا کم ہونے سے قیمت پر اثر کیوں پڑ رہا ہے. وجہ ذکر کر رہے ہیں علامہ صدر الشریعہ, کہتے ہیں لِأَنَّهُ أَفْرَدَ كُلَّ ذِرَاعٍ بِدِرْهَمٍ اس لیے کہ بائے نے افرادہ جدا کر دیا ہر ذرا کو درہم کے بدلے میں, فَلَا بُدَّ مِنْ رِعَائَتِ حَاذَ الْمَعْنَى پس ضروری ہے اس معنی کی رعایت رکھنا. جب اس نے ہر گز کی قیمت ذکر کر دی ہے تو اب اس معنی کی رعایت رکھنا بھی, گز کم تو قیمت بھی کم, گز زیادہ تو قیمت بھی. کہتے ہیں وَعَلَمْ أَنَّ الْمَسْأَلَةَ فِيمَا إِذَا بَعَ ثَوْبًا یہاں سے یہ بتلانے لگے ہیں کہ بھئی یہ جو ہم نے ذکر کیا نا کہ گز زیادہ نکل آئے یا کم نکل آئے, تو کیا کرنا پڑے گا, پورے پورے گز نکلے تو پھر یہ مسئلہ ہے. پورے پورے مثلا پورا گز کم ہوتا ہے یا پورا گز زیادہ ہوتا ہے, 10 کہے تھے نکلے کتنے, 9 یا 8 یا 7, 9.5 یا 8.5 یا 7.5 کی بات نہیں کر رہے ہم,
اور اسی طرح جب زیادہ نکلے تو پورا کا زیادہ نکلے، دس کے بجائے کتنے نکلے، گیارہ یا بارہ یا تیرہ، تو یہ اس وقت یہ مسئلہ ہے. اگر اس کے بجائے کسر والی صورت آ گئی، یعنی پورا گز زیادہ نہیں نکلتا، کچھ گز زیادہ یا کم نکلتا ہے، دس کے بجائے 9.5 نکل آئے یا 8.5 نکل آئے یا 7.5، پھر اور صورت ہے بھائی مسئلے کی، اور زیادہ کی صورت میں 10 کے بجائے 10.5 نکلے یا 11.5 یا 12.5 نکلے، بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ تو چاہے جتنا بھی کم ہو، میں نے آدھے کی مثال ذکر کی، پس پورا گز زیادہ نہیں ہے بلکہ کم ہے، یا اور اگر کم ہے تو وہاں بھی پورے گز کا فرق نہیں ہے بلکہ کم کا فرق ہے. کسر والی صورتیں بس سمجھ لو ساری اس میں آ جائیں گی، سمجھ میں آیا؟ 11.25 نکلا، 12.5 نکلا، یہ ساری صورتیں اس میں آ جائیں گی. کہتے ہیں وَعَلَمْ أَنَّ الْمَسْأَلَةَ فِي مَا إِذَا بَعَ صَوْبًا عَلَىٰ أَنَّهُ عَشَرَةُ أَزْرُعٍ بِعَشَرَةِ دَرَاهِمَا كُلُّ زِرَاعٍ بِدِرْهَمٍ فَإِذَا هُوَ تِسْعَةُ أَزْرُعٍ اَوْ أَحَدَ عَشَرَ زِرَاعًا. کہتے ہیں جان لے تو کہ یہ مسئلہ اس صورت میں ہے جب اس نے بیچا کپڑے کو عَلَىٰ اس شرط پر کہ اَنَّهُ عَشَرَةُ أَزْرُعٍ کہ یہ 10 گز ہے بِعَشَرَةِ دَرَاهِمَا 10 درہم کے بدلے میں کل ذراعین بدرہمین اور ہر ذراع کتنے کا ہے ایک درہم کے بدلے ہے فَإِذَا هُوَ تِسْعَةُ أَزْرُعٍ تو اچانک وہ کپڑا 9 گز تھا او 11 ذراعین یا 11 گز تھا دیکھا پورا پورا گز کم یا پورا گز زیادہ نکل رہا ہے یہ اس صورت میں ہے یہ مسئلہ حَتَّى لَوْ كَانَ تِسْعَةً وَنِصْفًا حَتَّى کہ اگر وہ کپڑا کتنا ہوا 9.5 9.5 تھا او 10.5 یا 10.5 تھا یعنی کسر والی صورت تھی فَحُکْمُهُ لَيْسَ كَذَلِكَ تو اس کا حکم ایسا نہیں ہے عَلَى مَا سَيَأْتِ فِي هَذِهِ الصَّفْحَةِ بِنَا بِرُسْ کے جو اس صفحہ میں آ رہا ہے بھئی آگے انقریب کیا ہے وہ مسئلہ آنے والا ہے تو ماتن شارح کے پاس جو نسخہ تھا اس میں اسی صفحے پر آ رہا تھا ہمارے پاس اگلے صفحے میں آئے گا بھئی کسر والی صورتیں آ جائیں گی وَصَحَ بَعُ عَشْرَةِ أَسْهُمٍ مِّن مِئَةِ سَحْمٍ لَا بَعُ عَشْرَةِ أَزْرُعٍ مِّن مِئَةِ زِرَعٍ مِّن دَارٍ صورت مسئلہ سمجھ لو بھئی صورت مسئلہ یہ ایک شخص نے اپنا مکان بیچا بھئی لیکن پورا مکان نہیں بیچتا بلکہ اس کے کچھ حصے فروخت کرتا ہے یا زمین فروخت کرتا ہے اس کے کچھ حصے فروخت کرتا ہے پوری زمین نہیں آپ وہ یوں کہتا ہے میں نے اس زمین میں سے 100 حصوں میں سے 10 حصے آپ کو فروخت کیے بھئی 100 حصوں میں سے 10 حصے میں نے آپ کو فروخت کیے بھئی سو میں سے اس نے کیا کہا بھئی ایک صورت مکان یا زمین بیچتا ہے ایک صورت تو یہ ہے کہ جس حصے کو بیچنا چاہتا ہے اس کو الگ کر دیتا ہے نشان لگا دیتا ہے میں یہ حصہ آپ کو بیچتا ہوں یہ وہ صورت ذکر نہیں ہو رہی اس میں تو کوئی جھگڑے کے امکان نہیں یا کوئی مشکل نہیں ہے بس ٹھیک ہے بھئی الگ زمین کے 2 ٹکڑے کر دیئے نشان لگا دیئے یہ والا آدھا میں کیا کرنا چاہتا ہوں بیچتا ہوں دوسری صورت یہ ہے کہ زمین کا حصہ بیچتا ہے کچھ بھئی یعنی یوں سمجھو دوسرے کو بھی اپنے ساتھ زمین میں شریک کرنا چاہتا ہے کیا کرنا چاہتا ہے شریک کرنا چاہتا ہے اب مثلا وہ یہ کہتا ہے کہ یہ زمین میں نے اس زمین کے 100 حصوں میں سے 10 حصے میں نے آپ کو بیچے کتنے حصے بیچے 10 حصے بیچے تو اس صورت میں بیع صحیح ہو جائے گی بالاتفاق امام صاحب کے نزدیک بھی اور صاحبین کے نزدیک بھی کوئی جھگڑا نہیں ہوئی اب زمین کے وہ 10 حصے جو اس نے بیچے کوئی الگ کیے ہیں ممتاز کیے ہیں نہیں بھئی اب پوری زمین کے اندر 10 حصوں کے اندر اس مشتری کی شرکت ہو جائے گی بھئی زمین کا جو ٹکڑا بھی پکڑ لیں
ہم کہیں گے اس ٹکڑے کے اندر 90 حصے بائے کے ہیں اور 10 حصے کس کے؟ کوئی بھی ٹکڑا لے لیں، ہر ہر حصے میں دونوں کی شرکت ہو گئی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہر ہر حصے میں شریک ہو گئے دونوں. یہ ایک صورت ہے مولانا، 10 حصے بیچے، 20 بیچے، 30 بیچے، 40 بیچے، 50 بیچ دے، پھر نصف نصف کی شرکت ہو جائے گی. زمین کا جو بھی ٹکڑا پکڑیں آپ، ایک گز پکڑیں، دو گز پکڑیں، تین گز، ہر ایک میں دونوں شریک ہیں بھائی، جتنے حصے بیچیں اس کے بقدر بھائی. اور ایک صورت یہ ہے کہ وہ یوں نہیں کہتا میں نے حصے بیچے، 100 میں سے 10 حصے بیچے اس زمین میں سے، بلکہ کہتا ہے 100 گزوں میں سے، 100 گز وہ مکان ہے مثلا، کل وہ جگہ 100 گزوں میں سے میں نے 10 گز آپ کو بیچے بھائی. 100 گزوں میں سے 100 گز ساری زمین ہے، میں نے 10 گز آپ کو بیچے، 100 گزوں میں سے 10 گز بیچے. تو صاحبین اس مسئلے میں فرماتے ہیں کہ یہ بھی اسی طرح ہے جس طرح اس نے یہ کہا تھا 100 حصوں میں سے کتنے حصے بیچے. تو یعنی معلوم ہوا ان کے نزدیک ذراع اور سہم یعنی حصہ یہ مترادف ہیں. سہم جیسے ایک پھیلے ہوئے حصے کا نام ہے بھائی، سہم کی کوئی تعین ہے، الگ حصہ ہے وہ پوری زمین میں بھائی، جو اس نے 100 میں سے 10 حصے خریدے وہ کوئی الگ ہیں یا پوری زمین میں پھیلے ہوئے ہیں؟ پوری زمین میں پھیلے ہوئے ہیں، اس کو کہتے ہیں مشاع بھائی. کیا کہتے ہیں؟ مشاع، پھیلے ہوئے ہیں. اور تو ذراع جب اس نے بیچے تو صاحبین فرماتے ہیں کہ ذراع بھی مشاع کا نام ہے، وہ بھی پوری زمین میں پھیلے ہوئے ہیں. تو اب اس صورت میں بھی بحث صحیح ہو گئی، اور پوری زمین کے 100 میں سے کتنے حصوں کا یہ مالک بن گیا؟ 10 حصوں کا مالک بن گیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں نہیں بھائی، اس صورت میں بے فاسد ہو جائے گی. بے کیا ہو جائے گی؟ اس لیے کہ وہ فرماتے ہیں کہ ذراع کے دو معنی ہیں بھائی. ذراع حقیقت میں اس آلے کو کہتے ہیں جس کے ذریعے پیمائش کی جاتی ہے، وہ گز بھائی آپ نے دیکھا ہوا ہے بھائی، وہ آلہ دیکھا ہے بھائی جس کے ذریعے کپڑے کی پیمائش کرتے ہیں. تو وہ آلہ جس کے ذریعے پیمائش کرتے ہیں ذراع حقیقت میں اس کا نام ہے، لیکن مجازن یہاں پر ذراع بمانے مزروع کے ہے، وہ چیز جس کو ماپا جاتا ہے. یہاں اس نے کہا 10 گز بیچے، تو ذراع وہ گز وہ لکڑی یا لوہے والے مراد ہیں یا وہ زمین مراد ہے؟ زمین. تو وہ ذراع ہے یا مزروع ہے بھائی؟ مزروع ہے بھائی، اس کی پیمائش کی جاتی ہے ذراع سے. تو محل ذراع، ذراع بول کر کیا مراد ہے؟ محل ذراع یعنی مزروع مراد ہے. تو محل میں اور اس ذراع کے اندر پھیلاؤ نہیں ہے، یہ مشاع نہیں ہے. حصے کے اندر تو شیوع تھا، پھیلاؤ تھا، وہ 10 حصے کیا تھے؟ پوری زمین کے اندر پھیلے. لیکن ذراع کے اندر پھیلاؤ نہیں، وہ ایک گز ایک ٹکڑے کو کہا جاتا ہے جس میں شیوع نہیں ہوتا بھائی، پھیلاؤ نہیں ہوتا، الگ ہوگا وہ. لیکن یہاں پر اس نے کوئی متعین کیے کون سے والے 10 گز زمین کے اگلا حصہ ہے جو سڑک کی جانب ہے، یا پچھلی طرف ہے زمین کے، یا دائیں طرف ہے یا بائیں طرف، اس نے کوئی تعین نہیں کی. تو ان میں تو پھیلاؤ ہو ہی نہیں سکتا، جب پھیلاؤ نہیں ہو سکتا تو تعین ضروری تھی، اور اس نے کوئی تعین نہیں، جب تعین نہیں کی تو اب جھگڑا ہوگا. مشتری کہے گا مجھے سڑک کی جانب والا حصہ دو کیونکہ وہ اعلیٰ حصہ ہے، قیمت بھی اس کی زیادہ، اور بائیں چاہے گا کہ میں کیا کروں اس کو دوسری جانب سے بھائی، آخری کنارے سے اس کو 10 گز دے دوں، تو جھگڑا ہوگا، لہذا بے کیا ہوئی؟ فاسد ہوئی. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ اور یاد رکھو یہ جو صاحبین اور امام صاحب کا اختلاف ہے یہ زمانے کے اختلاف کی وجہ سے ہے. امام صاحب کے زمانے میں جب ذراع بولتے تھے تو معین مراد ہوتا تھا، اور یہاں تو مراد معین ہے لیکن تعین تو کی نہیں، کون سے، صرف یہ کہا
سو گز میں سے کتنے بیچتا ہوں، کوئی تعین نہیں کی، تو لہذا مبیع مجہول ہوا، لہذا بیع نہیں صحیح. جبکہ صاحبین کے زمانے میں زراع کیا تھا؟ سہم کے معنی میں استعمال ہوتا تھا عام طور پر، اس میں کوئی جھگڑے کا امکان نہیں تھا، لہذا انہوں نے اجازت دے دی. صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ وَصَحَّ بَيْعُ عَشْرَةِ أَسْهُمٍ مِّن مِّئَةِ سَهْمٍ، اور صحیح ہے بھئی سو حصوں میں سے دس حصوں کی بیع. لَا بَيْعُ عَشْرَةِ أَزْرَعٍ مِّن مِّئَةِ زِرَاعٍ، نہ کہ سو گز میں سے دس گز کی بیع، یہ صحیح نہیں بھئی، کیونکہ امام صاحب کے نزدیک مبیع مجہول ہو جائے گا. مِن دارٍ، گھر میں سے، کسی گھر میں سے بیچے. ھذا عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، یہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے. وقال صح فی الوجہین، اور صاحبین فرماتے ہیں صحیح ہو جائے گی بے دونوں صورتوں میں. لانہ باع عشرا مشاعا، اس لیے کہ اس نے بیچا ہے دسواں حصہ، ایسا دسواں حصہ مشاعا جو کیا ہے، پھیلا ہوا ہے. من الدار، گھر میں سے. ولہو، اور امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ ان فی الثانی المبیع محل الزراعی، کے صورت ثانی کے اندر مبیع کیا ہے، محل، کہا تو زراع لیکن مراد کیا ہے، محل زراع ہے. وہو معین مجہول، اور وہ معین مجہول ہے بھئی، یعنی ایک اعتبار سے معین، دوسرے اعتبار سے معین ہے. من حیث عدم الشیوع بھئی، یہ قید لکھ لیجئے، آپ کو مسئلہ یاد رہے گا. وَهُوَ مُعَيَّنٌ مِّن حَيْثُ عَدَمِ الشُّيُوعِ بَيْن، اور مجھولن کے نیچے لکھ لیجئے مِّن حَيْثُ عَدَمِ التَّعْيِينِ، مِّن حَيْثُ عَدَمِ التَّعْيِينِ. صورت سمجھ میں آئی بھئی؟ لکھ لیا. تو یہ معین ہے، امام صاحب فرماتے ہیں زراع، یعنی وہ محل بھئی معین کس اعتبار سے ہے، کہ اس کے اندر شیوع نہیں ہوتا بھئی، یہ پھیلا ہوا الگ حصے ہوتا ہے زراع، لیکن یہ اس وقت مجہول ہے، یعنی اس کی اس نے تعین نہیں کہ کون سے دس گز بھئی، کون سے دس گز. تو کہتے ہیں وہو معین مجہول، تو وہ معین مجہول ہے، لا مشاع مشاع نہیں ہے بھئی. مسئلہ اچھی طرح سمجھ میں آگیا سب کو؟ بخلاف السہم، بخلاف سہم کے، اس لیے کہ سہم معین حصے کا نام ہے گھر کے. ارحمک اللہ، تو وہ معین ہے بھئی، سمجھ میں آیا، یعنی معلوم حصہ ہے، سو میں سے ایک حصہ یا سو میں سے دس حصے. وَلَا بَيْعُ عِدْلٍ عَلَىٰ أَنَّهُ عَشَرَةُ أَسْوَابٍ وَهُوَ أَقَلُ أَوْ أَكْسَرُ. اچھا بھئی، کہتے ہیں کسی نے گچھڑی بیچی بھئی، کپڑوں کے تھان تھے یا اس میں کپڑے تھے، اس شرط پر کہ یہ دس کپڑے ہیں دس درہم کے بدلے، اور وہ کم نکلے یا زیادہ نکلے، تو اس صورت میں بے صحیح نہیں بھئی، بے فاسد ہو جائے. یاد رکھئے، میں نے چار چار صورتیں بتائی تھیں آپ کو، چار صورتیں مکیلات و موزونات میں بھی، اور ان چاروں کا حکم بتایا تھا، اور چار صورتیں آپ کو مزروعات میں بھی بتائی تھیں، اور ان چاروں کا بھی. تو جیسے چیزیں چار قسم پر ہیں، ایک کچھ تو وہ تھی جو مکیلی تھی، کچھ وہ تھی جو موزون تھی بھئی، موزونی بھئی، اور کچھ مزروعات ہیں، پھر کچھ معدودات بھی ہیں جن کو گن کر بیچا جاتا ہے، مکیلی جس کو ماپ کر بیچا گیا، کچھ موزونی ہیں ان کو وزن کر کے بیچا جاتا ہے، کچھ مزروعات ہیں بھئی ان کو ناپ کر بیچا جاتا ہے، اور کچھ معدودات ہیں بھئی ان کو شمار کر کے گن کر بیچا جاتا ہے. اب یہ معدودات کے بارے میں آپ کو بتلانے لگے ہیں،
بھئی معدودات میں بھی اب وہی چار صورتیں بنا لیجئے. معدودات پہلے تو یاد رکھئے دو قسم پر ہیں. کچھ معدودات وہ ہیں جن کے افراد ایک جیسے ہوتے ہیں، انہیں معدودات متقاربہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ متقارب بمعنی مشابہ کے، بھئی اس کے افراد ایک دوسرے کے مشابہ ہوتے ہیں، معدودات متقارب. بھئی جیسے انڈے ہیں، بھئی انڈے گن کر بیچے جاتے ہیں اور اس کے افراد آپس میں ایک دوسرے کے مشابہ ہیں بھئی. اور کچھ معدودات جو ہیں وہ ایک دوسرے کے مشابہ نہیں بھئی، ان کے افراد متفاوت ہیں. تو معدودات دو قسم پر ہوئے، معدودات متقاربہ اور معدودات متفاوتہ بھئی. جلدی جلدی لکھا کرو بھئی. اچھا، تو معدودات کتنی قسم پر ہیں؟ ایک معدودات متقاربہ جن کے افراد ایک دوسرے کے مثل ہوتے ہیں، اور دوسرے معدودات متفاوتہ جن کے افراد ایک دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں. یاد رکھو معدودات متقاربہ کا وہی حکم ہے جو مکیلات و موزونات کا گزرا، جو صورتیں ان میں تھیں وہی چار صورتیں ان میں بھی ہیں. ان میں پہلی صورت میں جس میں نہ کل مقدار ذکر کی اور نہ ہر پیمانے کی قیمت ذکر کی، کیا حکم تھا اس کا بھئی؟ بے صحیح ہو گئی تھی. تو معدودات میں بھی اسی طرح نہ کل مقدار ذکر کی نہ ہر فرد کی قیمت ذکر کی، تو سارے کے اندر بے صحیح ہو گئی. انڈے پڑے ہیں بھئی، یہ انڈے سارے میں نے آپ کو 10 درہم میں بیچے، کتنے پتہ نہیں، ہر انڈا کتنے کا ہے پتہ نہیں، کوئی ذکر نہیں کیا، صحیح ہو گئی بھئی. دوسری صورت کہ مقدار تو ذکر نہیں کرتا لیکن ہر انڈے کی قیمت ذکر کرتا ہے کہ ہر انڈا کتنے کا ہے، مثلا 1 درہم کا ہے، تو اب آپ کیا حکم لگائیں گے؟ ایک میں صحیح ہو جائے گی، اس سے کہ کل کی اضافت ایسی چیز کی طرف ہو رہی ہے جس کا منتہا معلوم، تو یہ ادنا فرق کو شامل ہوگا اور وہ ایک ہے بھئی، ایک میں صحیح، باقی میں صحیح نہیں کیونکہ مجھول. اور تیسری صورت کہ کل مقدار ذکر کرتا ہے بھئی. اور چوتھی صورت کیا تھی؟ کہ کل مقدار کے ساتھ ساتھ ہر فرد کی قیمت بھی ذکر کرتا ہے. دونوں کا ایک ہی حکم ہے بھئی، دونوں صورتوں میں یا برابر نکلیں گے یا کم یا زیادہ. اگر برابر نکلے، مثلا اس نے کہا یہ 100 انڈے ہیں، یہ میں نے آپ کو 100 درہم میں بیچے، اور ہر انڈا کتنے کا ہے؟ 1 درہم کا. یہ چاہے ہر انڈا 1 درہم کا کہے یا نہ کہے، دونوں کا ایک حکم. اگر کم ہوئے تو سمن بھی اتنے کیا ہو جائیں گے؟ کم ہو جائیں گے اور اختیار بھی دے دیں گے. اور اگر زیادہ نکلے تو سمن بھی نہیں، اگر زیادہ نکلے تو پھر ہاں دیکھا، معلوم وہ تکرار نہیں کرتے بھئی. بھئی وہ زیادہ میں تو پھر بے ہی نہیں ہوئی بھئی، بے ہی کتنے کی ہوئی ہے؟ 100 کی. تو باقی کس کے ہو جائیں گے؟ بائے کے ہو جائیں گے. صورت سمجھ میں آگئے؟ یہ معدودات متقاربہ میں. اب یہ جو کپڑے کا مسئلہ ذکر ہونے لگا ہے متن میں، یہ معدودات متفاوتہ کا مسئلہ ذکر کر رہے ہیں. اس میں بھی کتنی صورتیں ہیں؟ 4 صورتیں. مثلا کپڑے اب مختلف قسم کے ہو سکتے ہیں. ایک قسم کے کپڑے ہوئے اور بنے بھی آج کل ہوئے مشین کے بنے ہوئے تھان، پھر تو یہ معدودات متقاربہ میں آ جائیں گے. سمجھ میں آیا بھئی؟ 10 تھان ہے، سارے ایک جیسے ہیں، کپڑا ایک جیسا ہے، بالکل کوئی فرق نہیں، یہ معدودات متقاربہ میں آ جائیں گے. تو وہ چیز دیکھ کر آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ اس کے افراد سارے ایک جیسے ہیں یا مختلف ہیں. لیکن اگر کپڑے مختلف قسم کے ہیں بھئی، آلات کپڑے بھی ہیں، ادنا بھی ہیں، کم قیمت والے بھی ہیں، زیادہ والے بھی ہیں، تو یہ معدودات متفاوتہ ہوئے. ان میں بھی 4 صورتیں بنیں گی. پہلی صورت بھئی، نہ تو کل مقدار ذکر کرتا ہے اور نہ ہر فرد کی قیمت. تھان پڑے ہوئے ہیں کچھ گٹری میں ہیں یا تھیلی میں ہیں یا سامنے ڈھیر لگا ہوا ہے، اس نے کہا یہ تھان میں نے آپ کو 100 درہم میں بیچے، بس یہ کہا، اس نے کہا میں نے خریدے، بے کیا ہوئی؟ صحیح ہوئی. دوسری صورت والا نا کہ کیا کرتا ہے،
یہ کہتا ہے کہ ان میں سے ہر تھان کتنے کا ہے؟ ایک درہم کا ہے، لیکن کل کتنے یہ ذکر نہیں کرتا. اس صورت میں آپ کیا فتویٰ دیں گے بھائی؟ ایک میں بھی بیعت صحیح نہیں ہوگی. ہونی تو ایک میں صحیح چاہیے تھی، لیکن افراد مختلف ہیں، جھگڑا ہوگا. مولانا اگر ایک میں آپ صحیح قرار دے دیتے ہیں، مشتری چاہے گا میں اعلیٰ لے لوں اور بائے چاہے گا میں ادنیٰ، یہ مسئلہ بھی متن کے اندر گزر چکا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ وہ شاد کے مسئلے میں. اور تیسری صورت بھائی کہ کل مقدار تو ذکر کرتا ہے، لیکن ہر فرد کی قیمت کل مقدار ذکر کی. بھائی یہ 100 تھان ہیں اور میں نے آپ کو کتنے میں بیچے؟ 100 درہم میں بیچے. اگر برابر نکلے پھر تو بات ٹھیک ہے، آسان ہے مسئلہ بھائی. چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.